हेलो एवरीवन। इस लेसन में हम सीखेंगे कि राइट कैटेगरी को कैसे चूज़ करें। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, सेलिंग द राइट कैटेगरी। अक्सर स्टूडेंट्स आते हैं, मुझे सेरावी सेल करना है, बस सेरावी नहीं मिल रहा, मैं क्या करूँ, ये तो काम नहीं चल रहा। मेरी जान, लकीर के फ़कीर क्यों बनते हो? अगर सेरावी का सप्लायर तुम्हें नहीं मिल रहा, सैचुरेटेड है, अगर तुम्हें और चीज़ की तरफ जाना चाहिए, यार वैसलीन है, निविया है, अगर तुम्हें कोलगेट 3 पैक का नहीं मिल रहा, 2 पैक सेल करो। एटलीस्ट एक चीज़ स्टार्ट करो ताकि तुम्हारा प्रोसेस जो है राइट अवे एक डायरेक्शन पर चले। अगर तुम्हारा होलसेल EIN में 2 महीने लगते हैं, तुम्हारी कंपनी में सप्लायर के साथ अकाउंट बनाने में टाइम लग रहा है, प्राइवेट लेबल करो। अगर प्राइवेट लेबल में तुम्हें मुश्किल आ रहा है, 2 महीने लगते हैं, सप्लायर के साथ बात करना होता है, लिस्टिंग, पिक्चर्स, सब कुछ, जाके होलसेल करो। अगर होलसेल इन दोनों में टाइम लगता है, आर्बिट्राज करो, FBM करो, बट कोई ना कोई चीज़ तो स्टार्ट करो। लेकिन अगर एक चीज़ का प्रोसेस लेते हो, फिर उस पर फोकस करो। बात करते हैं राइट कैटेगरीज की। अमेज़ॉन पे जब भी हम कैटेगरी की बात करें तो आपको कैटेगरी को चूज़ करना बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। हमारे लिए सबसे अच्छा कैटेगरी जो है होम एंड किचन है, जिसे हम होम इम्प्रूवमेंट कहते हैं। लाजिम नहीं कि तुम ओनली किचन पे स्टक हो। सोचो आपकी बीवी होगी, गर्लफ्रेंड होगी, जाके उससे पूछो कि जान होम इम्प्रूवमेंट में क्या क्या करना चाहिए, गेट एन आइडिया। अगर आपकी गर्लफ्रेंड नहीं है और आप जो है आपकी बीवी भी नहीं, आप करो क्या, पिंटरेस्ट पर जाओ, गेट एन आइडिया लो कि लोग होम इम्प्रूवमेंट क्या क्या करते हैं। जाके यूट्यूब पर एक चैनल देखो कि लड़कियां जो है होम इम्प्रूवमेंट के लिए क्या क्या यूज़ करती है। वो प्रोडक्ट लो। फिर तुम्हारे पास जंगल स्काउट है, जंगल स्काउट पे उस डायरा को चेक करो। लकीर के फ़कीर ना बनो। अगर डव के साथ सप्लायर मिलने में आपको मुश्किलात का सामना आ रहा है, जाके जो है नेट्रोजीना के पास। अगर नेट्रोजीना में इशू है किसी, यार एक ब्रांड थोड़ी है, आपके पास जंगल स्काउट है। बहुत सी स्टूडेंट्स को मैं देखता हूँ कि इसी एक ही चीज़ पर स्टक है। मैं UK में रहता हूँ, अमेरिका में जो है मेरा काम नहीं बन रहा। भाई तुमने अमेरिका में पहले करना ही क्यों है? अगर तुम UK में बैठे हो, पहले UK से स्टार्ट लो, क्योंकि वहाँ पर तुम प्रेजेंट हो। सप्लायर के पास जाके अगर गूगल कर सकते हो, सप्लायर के पास तुम जा सकते हो, बाई करो। अब तुम UK से तो यहाँ नहीं आ सकते ना सप्लायर को पकड़ के कि ये काम करो। UK में स्टार्ट करो, जब इस्टेब्लिश हो जाए उसके साथ साथ फिर अमेरिका। अगर आप ऑस्ट्रेलिया में हो, खुदा के लिए पहले ऑस्ट्रेलिया से स्टार्ट लो, क्योंकि तुम वहाँ पर हो, फिजिकल आप वहाँ पर हो। US बड़ा मार्केट प्लेस है, हर कोई यहाँ पर काम करना चाहता है, पर यू हैव टू फॉलो द स्टेप्स। फिर आपको जो है, अगर आपने बड़ा जंप मारना है, फिर तो आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। सप्लायर के साथ जब अकाउंट बनता है, यू हैव टू वेट। अलीबाबा से जब USA सामान आता है, इट टेक्स टाइम। सप्लायर को आप ऑर्डर दोगे, सप्लायर कहेगा 2 वीक्स लगेंगे सामान को बनने में। जब सामान लग जाए, बन जाए, फिर सामान उसे लेबल होगा, सप्लायर जो है शिप करेगा। अगर बाई सी शिप करना है 1 मंथ लगते हैं, बाई एयर करना है 4 डेज लगते हैं, डिपेंड कि आपने करना क्या है। हमारा सबसे टॉप कैटेगरी पे होम एंड किचन हुआ। सेकंड जो है हमारा टॉयज एंड गेम्स है, आप टॉयज एंड गेम्स सेल कर सकते हैं। थर्ड हमारा हेल्थ एंड ब्यूटी एंड पर्सनल केयर है। अब खुदा के लिए हर एक बंदा एक चीज़ पर स्टक ना हो कि बस मुझे टूथपेस्ट सेल करना है, ब्रश सेल करना है। भाईजान, हेल्थ एंड ब्यूटी एंड पर्सनल केयर में मल्टी वाइटामिन्स भी आते हैं। मल्टी वाइटामिन सेल करो, कुछ और सेल करो। जंगल स्काउट है, थिंक आउटसाइड ऑफ द बॉक्स। हो सकता है तुम ऑटोमोटिव में जाओ और तुम्हें एक ऐसा प्रोडक्ट मिले, हो सकता है कि तुम आर्ट में जाओ, तुम गार्डन में जाओ, हो सकता है कि तुम ग्रोसरी में जाओ और तुम्हें ऐसा प्रोडक्ट मिले। थिंक आउटसाइड ऑफ द बॉक्स। मैंने आपको टॉप नीश कैटेगरीज बताई जो लोग ज़्यादा सेल करते हैं, पर यू नेवर नो, अमेज़ॉन पर कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं, यकीन करो आपके जहन से भी भाई कि ये प्रोडक्ट कितना पैसा बना रहा है। You have to dig. The more you dig, the more you get. कभी भी लकीर का फ़कीर ना बने। कैटेगरी चूज़ करना, that's the right strategy. जो कैटेगरीज मैंने आपको बताए, आपने इन पे काम करना है डेफिनेटली, बट एक चीज़ के साथ स्टक ना हो। अब हर एक बंदा सेरावी सेल करना चाहता है। मेरी जान, दुनिया में 8 बिलियन लोग हैं, पर 8 बिलियन लोग सेरावी सेल करेंगे, इट्स ओके यार, अच्छी बात है। किसी और तरफ जाओ, कोई और प्रोडक्ट सेल करो, कोई और लाइन, कोई और नीश।
میرا گول ہے کہ آپ لوگوں کو جو ہے ایک کنسسٹنٹ اور کیش فلو والا بزنس میں سیٹ اپ کر کے، پر اگر آگے سے آپ لوگوں کا یہ ذہن ہے، یہ مائنڈ سیٹ ہے کہ بھائی جی نہیں، ہمیں تو بس آج ہی جو ہے سب کچھ ٹرے میں چاہیے، ایسا نہیں ہوگا. یو ہیو ٹو ورک. چیزوں کو میں نے اس لیے آسان بنایا ہے تاکہ تم لوگ شروع کرو اور پھر آپ لوگوں کو پتہ چلے کہ مجھے اتنی مشکلات کا سامنا، اتنی اسٹریٹجیز شاہد انور نے کیا ہوگا، دوسرے سیلرز کیا کرتے. اٹ ٹیکس ٹائم. آپ لوگ جو ہے، میں کمیونٹی میں دیکھتا ہوں، کمیونٹی میں لوگ کہتے ہیں نہیں یہ میرے لیے نہیں ہے. میری جان، ہر صبح اٹھتے ہو، نہاتے ہو، کسی کے لیے کام پہ جاتے ہو، وہاں پر تو تم 50 سال تک گیو اپ نہیں کرتے. پھر یہاں پر جب تمہاری ای آئی این پر ٹائم لگتا ہے تمہیں غصہ آتا ہے، او یہ آئی آر ایس کیا کر رہا ہے میرا ای آئی این. یہاں پر کیا لگتا ہے کہ سپلائر تمہارا علی بابا پہ، تمہیں غصہ آتا ہے کہ یہ کیوں میرے ساتھ ہو رہا ہے، میرا سیل کیوں نہیں آ رہا، میرا پی پی سی. کم آن، ٹیک یور ٹائم. اگر ایک پروڈکٹ نہیں چل رہا ہے، اٹس اوکے، یہ اینڈ آف دا ورلڈ نہیں ہے، دوسرا پروڈکٹ لو. اگر تمہارا ایک پی پی سی کام نہیں کر رہا، آٹومیٹک پی پی سی لگا، اسی ڈیلیٹ کر دو. اگر تمہارا ایک کی ورڈ کام نہیں کر رہا، دوسرا کی ورڈ. یو ہیو ٹو چینج. اب نہ تم خود کو چینج کرنا چاہتے ہو، نہ تم اسٹریٹجی کو. تو اگر تم خود چینج نہیں ہو، اسٹریٹجی چینج نہیں کرو گے، بتاؤ حالت کیسے چینج ہوں گے. سو اسی کیٹیگری پہ کام کرنا ہے. ان پلیز جس ملک میں آپ ہو، پاکستان سے اگر کوئی ہے، افغانستان سے، دیٹس اے ڈفرنٹ سینیریو. آپ کسی بھی ملک کو چوز کر سکتے ہو. پر لیٹ سے اگر آپ یورپ میں کسی ملک میں ہو، سب سے پہلے اپنے ملک سے شروع کرو، کیونکہ آپ وہاں کے مقیم ہو. اینڈ اٹس ویری ایزی. آپ کو بہت ایزی ہوگا جب وہاں پر آپ کا انکم بن جائے اور آپ کو جو ہے مزہ آنے لگے، پھر آپ امریکہ کی طرف آؤ، انڈیا کی طرف جاؤ. اگر آپ انڈیا میں ہو، سب سے پہلے انڈیا کے امیزون سے شروع کرو. انڈیا کے امیزون سے شروع کیا، پھر یو ایس اے میں آؤ. دس از ہاؤ تھنگز ورکس. اگر آپ ایک شاخ سے دوسرے شاخ پہ جمپ مار رہے ہو، چیزوں میں ٹائم لگتا ہے. اگر آپ اپنی ایل ایل سی بنا رہے ہو، ایل ایل سی جو ہے آئی آر ایس سی ای آئی این لینے میں 45 ڈیز لگ جاتے ہیں. تو آپ 45 ڈیز ویٹ کرنے سے اچھا ہے کوئی پرائیویٹ لیبل جنیرک میں سیل کرو. اگر تم جو ہے اپنی خود کی برانڈنگ کرتے ہو، وہاں پر جو ہے برانڈ رجسٹری میں اور آپ کا ٹریڈ مارک لگنے میں ٹائم لگتا ہے، پر وہ ٹائم ویٹ کرنا اس سے اچھا ہے یو ہیو ٹو موو. آپ کو چیزیں جلدی کرنی ہوگی. سو اب جیسے کہ ہول سیل میں کچھ ایسے برانڈز ہیں جو رائٹ اوے آپ کو بنا انوائس کا اپروول مل جاتا ہے. اگر بنا انوائس کا اپروول مل جاتا ہے، جا کے اپروو کراؤ، جا کے کسی سٹور سے جو ہے لے کے اسے سیل کرو، پروسیس کو چلاؤ، حل کو چلاؤ. سو بڑھیں گے نیکسٹ لیسن کے طرف. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو کیٹیگریز کے بارے میں سمجھ آ گیا ہوگا اور آپ لوگوں کو اپنے بیہیویئر کو جو ہے تھوڑا سا جو ہے نرم مزاجی اپنے کاروبار کے طرف لاؤ. کیونکہ اگر آپ اپنے کاروبار کے اوپر جو ہے رحم نہیں کرو گے، دنیا والے آپ پہ رحم نہیں کریں گے. اٹس اوکے، کام ڈاؤن. کیونکہ جتنا بڑا دل آپ ایک کام پہ جب آپ جاتے ہو اور کام پہ آپ کا بڑا دل ہوتا ہے، ٹائم پہ پہنچتے ہو، ٹائم سے جو ہے پنچ ان کرتے ہو، ٹائم سے جاتے ہو، گھر تک آ رہے. اٹس اوکے یار، کچھ وقت اپنے کام کے لیے بھی دو. ایک ہفتہ تمہارا مال نہیں نکلے گا، 2 مہینے، 3 مہینے، ایک وقت آئے گا کہ چیزیں سٹیبل ہوگی. اب جب تم گیو اپ کرو گے، تمہیں ایک سائڈ پر تم کہہ رہے ہو کہ مجھے غلامی سے نکلنا ہے، مجھے اپنی زندگی کو بدلنا ہے، اور جب تھوڑا سا جب ایک سپلائر ایک پروڈکٹ نہ چلے تم گیو اپ کر لیتے ہو، پھر مجھے انسٹاگرام پہ میسج کر دیتے ہو کہ بھائی مجھے جو ہے خودکشی کرنی ہے اور زندگی کا کچھ نہیں بن رہا. جب 50 سال وہاں پر کام کرتے ہو تو اس 50 سال وہاں کام پہ کیوں خودکشی نہیں کرتے جب اپنے بزنس میں تمہیں خودکشی؟ یہ آپ لوگوں کی غلط اسٹریٹجی اور غلط سوچ ہے. سو آپ اپنی سوچ کو بدلے. انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے ساتھ ہوں. میں جو بھی نئے اسٹریٹجیز آئیں گے، جو بھی انکم سورس اسٹریٹجی ہوں گے، میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا. میرا کچھ بھی چھپا ہوا نہیں ہے، ہر ایک چیز آپ لوگوں کے سامنے. جب میں ہر ایک چیز کھل کے رکھ رہا ہوں آپ لوگوں کے ساتھ، یو ہیو ٹو فالو دا پروسیس سے ہر کسی نے گزرنا ہوگا. اسٹریٹجیز میں دے رہا ہوں، سپلائرز میں دے رہا ہوں. میں نے ہول سیل میں ابھی آپ لوگوں کے لیے 400-500 سرٹیفائیڈ ہول سیلرز ڈھونڈے ہیں، ایک بک بنایا ہے، اور ان ہول سیلرز کو جو ہے ٹرسٹ پائلٹ کے ساتھ کراس چیک کیا ہے تاکہ میرے اسٹوڈنٹ کے ساتھ دھوکہ نہ ہو. میں خود انسان ہو سکتا ہے مجھ سے غلطی ہو جائے، آپ خود بھی ٹرسٹ پائلٹ سے کراس چیک کریں. سو یہ ہے کہ آپ لوگوں نے گیو اپ نہیں کرنا ہے.
اب یونیورسٹی کا آفیشیل ایپ بھی آ رہا ہے پلے اسٹور پر. ہم نے جو ہے چائنا میں بڑی ای کامرس پلیٹ فارم کے ساتھ پارٹنرشپ کیا ہے, ایگریمنٹ آج سائن ہو جائے گا. اب آپ لوگوں کے لیے ایف بی ایم بھی آسانی ہو جائے گی, رائٹ اوے آپ کو کیش فلو آئے گا. اب یہ جھنجھٹ نہیں ہوگی کہ یار میرا تو اکاؤنٹ بنا ہے, $40 لے رہا ہے امیزون میں, کیا کروں. اب جیسے ہی آپ اکاؤنٹ بناؤ گے سیدھا آرڈر ڈیسک کے تھرو آپ کا اکاؤنٹ ریڈی ہوگا اور آپ کی جو ہے انشاءاللہ آرڈرز آئیں گے اور آپ سب لوگوں کا جو ہے مستقبل انشاءاللہ سیکیور رہے گا. پڑھتے ہیں نیکسٹ لیسن کی طرف.